अच्छा, हज भी पढ़ा दिए मेरे को, उम्रा भी करा दी, सब करा दी, अच्छा, हज उम्रा दोनों हो गया? सब हो गया माशाल्लाह। अच्छा, अभी यहाँ आ गई बस। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अल्लाह ने इतने अच्छे दिन बताया ना आपको। अच्छे अच्छे दिन बताया, अभी ये दिन पे आ गई ना, मैं यहाँ पे आ गई। तो यहाँ क्या बुरा है, यहाँ भी तो अच्छा ही है। यहाँ अच्छा ही है, कोई अपने वाले मिलने आते हुए तो अच्छा लगता है ना जरा। हम लोग आए ना तुम्हारे अपने वाले, हम लोग बेटी लोग गए, ये लोग बेटे लोग भांजे भी पुणे से मिले तुमको, इतने लंबे से आए तुम लोग। और क्या अच्छा चाहिए खाला तुमको? आपका नाम? मेरा नाम अब्दुल रशीद। अरे मेरे बोनाई का नाम है अब्दुल रशीद। कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आपने ये तो सुना होगा कि बच्चे यतीम हो गए, बच्चे लावारिस हो गए, बच्चे बेसहारा हो गए, उनका कोई पूछने वाला नहीं है, उनकी मदद करना है। बच्चों का एक यतीम खाना भी होता है, अनाथ आश्रम भी होता है। मैं कुछ दिन पहले एक ऐसी जगह पर गया जहां पर यतीम माँ बाप रहते हैं, अनाथ माता पिता रहते हैं, बेसहारा माँ बाप रहते हैं। देखिए, बच्चों को कभी माँ बाप जानबूझकर यतीम नहीं करते, वो तो उन्हें कुदरती मौत आ जाती है और वो न चाहते हुए भी इस दुनिया को, अपनी औलाद को छोड़कर चले जाते हैं और उनके जाने के बाद औलाद यतीम और बेसहारा हो जाती है। लेकिन अगर वो बेसहारा भी होती है तो वो चूंकि एक चढ़ती उम्र में होते हैं तो वो कहीं ना कहीं अपना सेटअप कर लेते हैं, कहीं ना कहीं सेटल हो जाते हैं। लेकिन जब बच्चे माँ बाप को यतीम कर देते हैं, माँ बाप को बेसहारा कर देते हैं, लावारिस कर देते हैं, चूंकि माँ बाप के ढलती उम्र का मसला होता है, वो सेटल होने का उनके पास वक्त नहीं होता है, वो तो आखिरी मंजिल की तरफ रवा दवा होते हैं, तो ये ज्यादा खतरनाक बात होती है। आज के इस मॉडर्न जमाने में, आज के इस नए जमाने में, प्रैक्टिकल और प्रोफेशनल जमाने में बच्चे माँ बाप को जानबूझकर यतीम और अनाथ कर देते हैं। मैं कुछ दिन पहले मुंबई के कायनात ओल्ड एज होम में गया, 2-4 दिन पहले की बात है, जिसे हिंदी और मराठी में वृद्धा आश्रम भी कहते हैं और इंग्लिश में ओल्ड एज होम कहते हैं। इसका उर्दू में मुझे कोई नाम नहीं मिला। मैं आज उन माँ बाप का, उन बेसहारा, उन यतीम, उन अनाथ माँ बाप का इंटरव्यू आपको सुनाने वाला हूं, आपको उनसे मिलाने वाला हूं, उनका दर्द आपको बताने वाला हूं, जिनको दुनिया ने नहीं बल्कि अपनी खुद की औलाद ने बेसहारा किया है, जिनको दुनिया के जो दुनिया के सताए हुए नहीं है बल्कि अपनों के सताए हुए हैं। माँ बाप औलाद को इसलिए पालती है ना कि वो बुढ़ापे में औलाद उनका सहारा बनेगी। मैं उस ओल्ड एज कायनात ओल्ड एज होम में मैंने कुछ माँ बाप का इंटरव्यू लिया। मैंने उनके लफ्जों में उनके दर्द को महसूस किया है, उनके चीखों को महसूस किया है। मैं तो बस उनका इंटरव्यू लेने के बाद मैं ये कहना चाहूंगा कि बेमतलब, बेफजूल, बेकार नहीं है। नए दौर के रिश्ते हैं साहब, बस वफादार नहीं है। मेरा ये इंटरव्यू लेने का मकसद और ये इंटरव्यू आपको बताने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि कभी अपनों को अपने से दूर मत कीजिए, खास करके माँ बाप को, क्योंकि माँ बाप को सताना एक ऐसा जुर्म है जिसकी सजा अल्लाह जीते जी दे देता है। माँ बाप को सताना एक ऐसा कर्ज है जो तुम्हारी औलाद तुमसे वसूल करती है। आपको पता है ना, एक बहुत पुराना और मशहूर किस्सा है कि एक आदमी ने अपने बाप को मारने के लिए एक पोते में डाला और उसे कंधे पर डालकर समंदर में फेंकने के लिए गया। जब वो फेंक रहा था समंदर में तो अंदर से उस बूढ़े बाप ने आवाज दी कि बेटा थोड़ा सा आगे फेंको, क्योंकि मैंने मेरे बाप को भी वहीं पर फेंका था। तो याद रखिए, माँ बाप को सताना एक ऐसा, हर जुर्म की, हर गुनाह की सजा आखिरत में मिलेगी, लेकिन माँ बाप को सताने का जो सजा है वो दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में तो आप सोच ही नहीं सकते। बिना देर किए
मैं आपको वो इंटरव्यू बताना चाहता हूं। सबसे पहले हमने एक बहुत ही शायद 75 साल की जो खातून थी, एक बूढ़ी औरत थी, उनसे हम मिले, जिसका इस दुनिया में कोई नहीं है, सिर्फ एक बहन है। और उसकी वो हालांकि सारी दुनिया घूम चुकी है, लंदन, पेरिस, अमेरिका, फ्रांस, सब जगह जाकर आ चुकी है, लेकिन आज वो कहती है कि मुझे सिर्फ अपनी बहन से मिलना है, मैं अपनी बहन से मिलना चाहती हूं। मेरे शौहर के राज में मैंने बहुत ऐश किया, लेकिन मेरे शौहर के इंतकाल के बाद मैं अकेली हो गई, मुझे अकेला कर दिया गया, कोई मुझे सहारा देने वाला नहीं था, मैं सिर्फ अपनी बहन से मिलना चाहती हूँ। मेरा नाम जायदा है। जायदा है। हाँ। आपको बच्चे नहीं है, औलाद बच्चे नहीं? नहीं, औलाद नहीं हुई। औलाद के लिए बहुत कोशिश की है पर नहीं हुई, क्या करें, नसीब की अल्लाह बात, की तरफ की बात, अल्लाह की तरफ की बात है। अच्छा, वो तो अभी आपकी अल्लाह- उम्र कितनी है? मेरी 75 साल की है। अच्छा, और शौहर, आपके शौहर के इंतकाल को कितने साल हो गए? 22 साल हो गए। 22 साल हो गए। तो जब तक शौहर थे तो वो संभालते थे? हाँ, शौहर थे, पूरी वर्ल्ड बम्बई घूम के आई मैं, अच्छा पूरा अमेरिका, लंदन, पेरिस, अच्छा हज भी पढ़ा दिए मेरे को, उम्रा भी अच्छा। करा दी, सब करा दी, अच्छा, हज उम्रा दोनों हो गया? सब हो गया माशाल्लाह। अच्छा, अभी यहाँ आ गई बस। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अल्लाह ने इतने अच्छे दिन बताया ना आपको। हाँ, अच्छे दिन बताया, अभी ये दिन पे आ गई ना, मैं यहाँ पे आ गई। तो यहाँ क्या बुरा है? यहाँ भी तो अच्छा ही है। यहाँ अच्छा ही है, कोई अपने वाले मिलने आते हुए तो अच्छा लगता है ना जरा। हम लोग आए ना तुम्हारे अपने वाले, हम लोग बेटी लोग हैं, ये लोग बेटे लोग हैं। हाँ, हम भांजे लोग भी पुणे है। से मिले तुमको, इतने लंबे से आए तुम लोग। और क्या अच्छा चाहिए खाला तुमको? है, आपका नाम? हाँ? मेरा नाम अब्दुल रशीद। अरे मेरे बोनाई का नाम है अब्दुल अरे रशीद। वाह। देखो आए ना रिश्तेदार। हाँ, रिश्तेदार, मेरा बोनाई का नाम था अब्दुल रशीद, मर गया अभी इतने बेचारा। लंबे लंबे तुमको मिलने आ रहे थे, इनके सर रिश्तेदार से बढ़कर है ना। तुमको अल्लाह ताला ने तुम्हारे साथ अच्छा किया कि तुमको पहले भी अच्छे लोग दिए और आज भी अच्छे लोग दिए। अच्छे लोग हैं, सब है ऐसा ना? कोई नहीं, सब समझदार अच्छे लोग हैं, नाते कुत्ते सब है। कोई यानी भेदभाव नहीं रखे कि भाई ये गरीब है अमीर है, वो सब भेदभाव नहीं रखे। एक बार आ जाए बस, यही समझदार मेरी बहन आ जाए। मेरी बहन को मैंने देखी नहीं, इतने साल हो गए, कितने साल हो गए आपकी बहन मिलने को नहीं आई? नहीं आई अभी। मेरे को यहाँ आके 6 महीने हुए और मैं मेरी बहन के यहाँ से गई नहीं अभी तक के। फोन पर कांटेक्ट फोन किया तो कि? बात करती है वो भी। हालांकि मतलब उनकी तमन्ना ये है कि उनकी बहन एक बार मिल ले उनसे। अजीजा, बहनोई का नाम राशिद ना? बहन का नाम अजीजा है। बहनोई का नाम। बहनोई का नाम रशीद, उनका नाम जो है ना रशीद, अब्दुल रशीद, अब्दुल रशीद। दूसरी खातून से हम मिले तो उनका कहना यह है कि मैं खुद ही मेरे घर से निकल कर आ गई, क्योंकि मेरी औलाद मुझे रख तो रही थी मगर चूंकि मैं बोझ थी, इसलिए मुझे सबके सामने बेइज्जत करती थी। मेरे नवासे, मेरे पोतरों के सामने मुझे जलील करते थे, इसलिए मैं खुद ही वो अपना घर छोड़कर यहां आ गई। मुझे यहां पर अपनों से ज्यादा गैरों ने प्यार दिया, इज्जत दी। याद रखिए, इंसान खाने का, पीने का इतना भूखा प्यासा नहीं होता जितना प्यार, मोहब्बत और सबसे बढ़कर इज्जत का भूखा और प्यासा होता है। सुनिए खातून क्या कह रही है। क्या नाम आपका? मेरा नाम बदरुन्निसा है। क्या उम्र है आपकी? मेरी अभी 67 है। आप कितने दिनों से यहाँ पर मेरे को है? अभी 6-7 महीना हो गया। 6-7 महीने हो गए। आपके बच्चे कितने हैं? 5 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं, 3 बेटी है। अच्छा, सबकी बेटे शादी- क्या करते हैं? एक बेटा मुंब्रा में है, मीटर का काम करता है। एक बेटा मीरा रोड में है, रिक्शा चलाता है। अच्छा, तीनों बेटियों की शादियां हो गई? सबकी हो गई, उनके बच्चों की शादियां हो आपके गई। शौहर? मेरे शौहर गुजर गए, 15 गुजर साल गए। हो गया। यहाँ कैसे आना हुआ यहाँ आपका? पे क्या है, बेटे लोग हैं ना, औरत के बच्चों के सामने हमको नज़र से गिरा के बात करते हैं, आंखें भर भर के बात करते हैं, आंखों पे आते हैं, यार बहुत दिल को ठोस पहुँचाते हैं। तो उसकी वजह से बर्दाश्त नहीं होता था, और बोलने जाओ तो हमको ही डांटते। औरत बच्चों को नहीं बोलते, वो लोग चाहते नहीं कि मैं रहूँ उनके साथ। और जी, औरत बच्चों का हर चीज़ पूरा होता है। अच्छा, माँ के लिए पैसा नहीं है, थोड़ा सा आप उधर करके। माँ के लिए हाँ। पैसा नहीं है। अच्छा साहब बोलते हमारे पास नहीं है। अच्छा, छोटे बेटे के पास थी, आदमी गुजरा, आदमी था जब भी छोटे बेटे के पास थी। बड़ा बेटा अलग रहता एक था, मिनट, थोड़ा आवाज। हाँ, बड़ा बेटा अलग रहता था, छोटे बेटे के साथ ही थी। आदमी गुजरने के बाद में जब तक शादी नहीं हुई थी बहुत अच्छा था,
شادی کے بعد میں وہ بھی عورت کا ہو گیا. اب عورت جو بولتی وہ حساب سے چلتی, ان کی زبان واپرتے, ان کے سامنے ہم کو نظر سے گرا کے بات کرنا, آنکھ پھاڑ پھاڑ کے بات کرنا, آنکھ پہ آنا اور الٹا ہم کو ہی برا بلا بولنا. اور ہم خرچہ نہیں دے سکتے ان کو, دوا کے لیے بولو کچھ اور بھی چیز کو ہم نہیں دے سکتے, صرف کھلا سکتے. ہم 2 ٹائم کھلاتے, وہ مہربانی سمجھو. اچھا, اور ان لوگ کے بچوں کے سامنے بھی یعنی وہ آپ کے جو بچے ہیں دونوں بھی وہ یعنی آپ کے بہو کے سامنے آپ کو ذلیل کرتے ہیں؟ بچوں کے سامنے, ان کے بچوں کے سامنے, ان کی عورت کے سامنے بہت برا بلا بہت بولتے. برداشت نہیں ہوا, میں کچھ بولی نہیں. بہت دن تو یہاں کا ایڈریس کس نے دیا؟ نہیں تو وہ ہے میرے پہچان والے ہیں, وہ زہرا میڈم کی دوست بھی ہے, ساتھ میں رہتے, تو ان کے پاس میں وہ ہماری پرانی 30-40 سال کی پرانی تھی پہچان ہے. تو میرے سے برداشت نہیں ہوا, میں گھر چھوڑ کے نکل گئی. کسی کو کچھ نہیں, کسی کو نہیں بتائی, کچھ نہیں بتائی. ایک بیٹی میرا روڈ میں رہتی, اس کے پاس آئی, وہ ذرا میرا دھیان دیتی تھی. ایک بوڑھے بابا سے ہم ملے, انہوں نے تو یہ بتایا کہ میرا بیٹا ہائی کورٹ میں وکیل ہے, ایڈوکیٹ ہے, لیکن وہ مجھے اپنے گھر میں رکھنا نہیں چاہتا, مجھے گھر سے باہر نکال دیا. سوچئے نا, سن کے اتنا دکھ ہوا. ایک باپ نے کتنے جتن کیے ہوں گے, کتنی محنت کی ہوگی, کتنا قرض کیا ہوگا اپنے اس بیٹے کو. اس نے پڑھایا لکھایا, اسے وکیل بنایا ہوگا, اور وکیل بننے کے بعد وہی باپ بیٹے کو چھپنے لگا, اور اس بیٹے نے اٹھا کر اسے یہاں پہنچا دیا. ہو سکتا ہے پاسبل ہے کہ یہ بابا گرم دماغ کے ہوں گے, ڈانٹتے ڈپٹتے ہوں گے, تانا دیتے ہوں گے, لیکن یاد رکھو, اگر کوئی گھر میں آپ کے ڈانٹنے ڈپٹنے والا ہے تو ارے آپ خدا کا شکر ادا کرو, اللہ کا شکر ادا کرو, کیونکہ جس باغ کا کوئی مالی نہیں ہوتا وہ بہت جلدی اجڑ جاتا ہے. کیا بتایا تھا؟ ہری شنکر مشرا صاحب. ہری شنکر مشرا. جی ہاں. کتنے بچے ہیں آپ کو؟ میرے 2 بچے ہیں دادا, لیکن وہ ہمارے کسی کام کے نہیں ہیں. اچھا. جو ہم کو اپنے ساتھ رکھنے کو ڈرتے ہیں, وہ کس کام کے ہمارے بچے؟ فین بند کریں ذرا. غلط بولتے ہیں. ہاں, ہم کو یہاں کر دیا ہمارے اپنے. ایک لڑکا ہائی کورٹ میں وکیل ہے, ہم کو اپنے ساتھ میں نہیں رکھنا چاہتا. ہائی کورٹ میں وکیل ہے؟ ہاں, بمبئی ہائی کورٹ میں. اچھا, لیکن آپ کے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا. دوسرا ایک لڑکا ڈاکٹری پڑھائی کر رہا ہے, ابھی پاس نہیں ہوا, ابھی اس سال فائنل میں گیا MBBS. ایک لڑکا ہائی کورٹ میں وکیل اور ڈاکٹر, لیکن باپ کو رکھ نہیں سکتے. ماں باپ کی سختی کو برداشت کرنا سیکھو, کیونکہ یہ سورج کی طرح ہوتے ہیں, انہی کی وجہ سے گھر میں اجالا ہوتا ہے. ایک بار یہ چلے گئے تو گھر میں اندھیرا چھا جاتا ہے. میں نے کئی ماں باپ سے ایک سوال کیا, حالانکہ ماں باپ کے دل کو کبھی ٹٹولنا نہیں چاہیے, اس کا امتحان نہیں لینا چاہیے, لیکن اس وقت میرے ذہن میں یہ سوال آیا تو میں نے پوچھ ہی لیا. میں نے کئی ماں باپ سے پوچھا کہ آپ کو آپ کی اولاد نے, آپ کے اپنوں نے اس حالت میں پہنچا دیا جن کے لیے آپ نے اپنی زندگی لگا دی, انہی لوگوں نے جن سے آپ کو اتنی امیدیں تھی کہ بڑھاپے میں وہ آپ کا سہارا بنیں گے, لیکن آج آپ کو اس استھتی میں, اس حالت میں انہوں نے پہنچا دیا, تو کیا آپ اپنی اولاد کے لیے, اپنے بیٹے بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں یا بد دعا کرتے ہیں؟ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ ایک ماں باپ بھی ایسا نہیں ملا. حالانکہ شکایتیں بہت کی انہوں نے, بہت یعنی روتے ہوئے آنسو نکال کر انہوں نے ان کی شکایتیں کی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کے لیے کبھی بد دعا نہیں کرتے, بلکہ ہم دعا ہی کرتے ہیں. ایک بھی بندہ یا بندی یا ایک بھی ماں ایک بھی باپ ایسا نہیں ملا جس نے کہا کہ میں اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرتے ہیں. ہم اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرتے ہیں. اپن میری طبیعت تھوڑی نرم چلتی, اس کے لیے یہاں رکھ دیا ایسا. یعنی آپ کو یہاں پر اولڈ ایج ہوم میں تمہارے بیٹے نے ڈال دیا, تمہاری خدمت نہیں کیا, یہاں لا کے ڈال, تم خوش ہے؟ ہاں, او بابا میں یعنی برائی نہیں کرنا چاہ رہے آپ؟ جی میں کسی کی برائی میں کتنا پڑھے لے؟ جی میں SNDT وومنس یونیورسٹی ہے نا, چرچ گریڈس پہ, ادھر سے 1980 میں نے BCom ڈگری پاس کی. اچھا, چلیے, یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ مطلب آپ اولڈ ایج ہوم میں ہیں یہاں پر, اور پھر بھی آپ اپنے بیٹے سے خوش ہیں. یہ اصل میں ایک ماں کا دل ہے. کسی کوئی اولاد نہیں, جسے کو ماں باپ سے پیار نہ ہو, اور کوئی ماں باپ ایسے نہیں. یہ اتنے ہیں نا یہاں پر, پتہ نہیں, ہو سکتا ہے اللہ نے ریس ادھر کی لکھی دی ہوں گی تو ہو سکتا ہے سب آئے ہوئے ہوں گے. ایسا بھی کچھ اللہ تعالیٰ کو ملانا ہوگا ادھر سب لوگوں سے, اس کے لیے ہو سکتا ہے سب.
آپ کو مطلب آپ خود سے یہاں پر میں آئے اپنی کہ مرضی سے آئی ہوں. اچھا تو یہاں خوش ہیں آپ؟ اب تو کیا خوشی اور کیا ناخوشی ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بس ٹھیک ہے، وقت گزر رہا ہے، چل چلاؤ کا وقت ہے، نکل لیں گے دنیا سے. کسی بات کا دکھ؟ کوئی دکھ نہیں. تو جیسے ایک فیملی کو مس نہیں کرتے؟ نہیں، کیونکہ میں جب میں نے خود ہی سوچا ہے کہ مجھے یہاں رہنا ہے، ان پر وزن نہیں بننا ہے، تو پھر اس میں مس کرنے کی کوئی بات نہیں، بلکہ میری طرف سے ان کو مطلب اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ وزن تھی ان کے اوپر؟ نہیں، میں نے خود کو محسوس کیا میں ان کے پر وزن ہوں. ہاں تو کچھ نہ کچھ ایسا ہوا ہوگا جس سے نہیں، آپ نے کچھ محسوس بھی نہیں، کیا؟ کچھ بھی نہیں. ان کی پیٹھ سنتی ہے، کچھ بھی نہیں. بہت پیاری بچیاں، اللہ ایسی بچیاں سب کو دے. اللہ تعالیٰ اگر تم کو یہ موقع دے کہ اپنے اولاد کو تم معاف کر دیں گے؟ معاف تو کر ہی دیں گے، اولادیں نو. اچھا، ہم نے دکھ اٹھایا تو ان کو کیوں دکھ دیں گے؟ ان کے عورت بچوں میں خوش ہے، رہنے دو خوش. اللہ ان کو معاف کرے. یعنی اتنا ہونے کے بعد بھی آپ معاف کر دیں گے؟ اولادیں نو. چلیے، میں نے یہ بھی پوچھا ایک ماں سے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اگر آپ کو پوچھے کہ آپ اگر کہیں گے تو ابھی آپ کے اولاد کو جہنم میں ڈال دیں گے، تو آپ کیا کہیں گے؟ تو کہیں گے کہ میں نے معاف کر، میں آج ہی کہتی ہوں کہ میں نے معاف کر دیا. دنیا والے بھی میری اولاد کو سزا نہ دے اور اللہ بھی میرے اولاد کو سزا نہ دے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ ہوتا ہے ماں باپ کا دل. کیا اللہ نے ماں اور باپ کا دل بنایا ہے کہ واقعی میں، یعنی کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ مجھے محبت کا پتہ اس وقت چلا کہ جب سیب 4 تھے اور ہم 5، اور ماں نے تب کہا کہ مجھے سیب پسند نہیں ہے. اس سے ماں کی محبت کا اندازہ لگتا ہے. کتنے بدنصیب ہے وہ اولاد جنہوں نے اپنے ماں باپ کو تھوڑی سی ان کی ضعیفی کی وجہ سے، ان کی خدمت کی ڈر کی وجہ سے، یا ان کے خرچ کی وجہ سے، یا ان کے لائف سٹائل میں تھوڑا سا ڈسٹربنس ہو جائے گا، اس کے لیے اپنے ماں باپ کو انہوں نے ڈال دیا جو ان کی دعاؤں سے دنیا و آخرت سنورنے والی ہے. انہی ماں باپ کو انہوں نے اناتھ آشرم میں لا کر ڈال دیا، یا ردھا آشرم میں لا کر ڈال دیا، اولڈ ایج ہوم میں لا کر ڈال دیا. میں ایسی اولاد کو بدنصیب ہی کہوں گا، بدقسمت ہی کہوں گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میں نے اس ویڈیو میں وہ اولڈ ایج ہوم والا انٹرویو آپ کو ڈیٹیل میں اور تفصیل سے نہیں بتایا. اگر آپ وہ انٹرویو پورا دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں پر اس انٹرویو کا، اس ڈیٹیل میں انٹرویو کا آپ پورا انٹرویو دیکھیں. واقعی میں آپ کو بہت یعنی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. آپ وہ انٹرویو دیکھنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں پر لنک ہے اس پورے انٹرویو کے ویڈیو کا، اس پر کلک کریں اور آپ پورا انٹرویو ڈیٹیل میں آپ دیکھ سکتے ہیں. میں آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ 2 لوگوں کا ہمیشہ خیال رکھنا. ایک وہ جس نے تمہاری جیت کے لیے اپنا سب کچھ ہار دیا، یعنی تمہارا باپ، اور دوسری وہ جس کی دعاؤں سے تم سب کچھ جیت گئے، یعنی تمہاری ماں. دنیا کی سب سے بھیانک، سب سے خراب آواز اس اولاد کی ہے جو چیخ اور چلا کر اپنے ماں باپ سے بات کرتی ہے. کتنی کمال کی بات ہے نا کہ ماں باپ کی نصیحت سب کو بری لگتی ہے، لیکن ماں باپ کی وصیت سب کو اچھی لگتی ہے. ایک بات آپ یاد رکھیں، اگر تمہارے ماں باپ کے ہونٹ تمہارے لیے دعا کے لیے ہل رہے ہیں تو تم دنیا کے سب سے خوش قسمت انسان ہو. بہت روتا ہوں لیکن میرا دامن کبھی نم نہیں ہوتا. ان کی آنکھوں کے برسنے کا کوئی موسم نہیں ہوتا. ہمیشہ اپنے دشمنوں کے بیچ محفوظ رہتا ہوں کیونکہ میری ماں کی دعاؤں کا خزانہ کبھی کم نہیں ہوتا. کوئی گھر صرف بڑا ہونے سے، خوبصورت ہونے سے، یا وہاں پر سوئمنگ پول، کار اور گارڈن ہونے سے بڑا نہیں ہوتا، خوشحال نہیں ہوتا. اگر وہاں کے بزرگ، وہاں کے ماں باپ اور وہاں کے اس گھر میں رہنے والے ضعیف، ان لوگوں کے چہرے پر اگر مسکراہٹ ہے تو وہ گھر خوشحال ہے. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ اس انٹرویو سے ہم سب کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے
اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی ترقی انتی کے لیے اور فرقہ پرستوں کی فرقہ پرستی سے اللہ تعالی ہمارے پیارے ملک کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔